बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। सफ़ेद जी के अकेडमी के यूट्यूब चैनल के साथ तमाम तलबा को खुशामदीद कहते हैं। जी जनाब, आपको पता है पीपीएससी के थ्रू आए रोज़ जॉब आती रहती हैं। हफ्ते के अंदर एक एडवर्टाइजमेंट आ जाती है और उसमें कुछ जनरल पोस्ट भी होती हैं, कुछ सब्जेक्ट रिलेटेड भी होती हैं। तो बहरहाल जनाब, ऐसे तमाम स्टूडेंट जो पीपीएससी के एस्पेरेंट्स हैं, पीपीएससी की तैयारी कर रहे हैं और बहुत सी जॉब जो आगे जिनके टेस्ट आ रहे हैं या आगे जॉब आने वाली हैं, जैसे डिप्टी अकाउंटेंट की जॉब आने वाली हैं। इसके अलावा और भी बहुत से डिपार्टमेंट में उसके अंदर जॉब आने वाली हैं। उसके अलावा ज़िलेदार का जिन्होंने टेस्ट देना है, असिस्टेंट डायरेक्टर एलडीए का देना है, एडी एलडीए टीपा का देना है। इसी तरह और भी बहुत सी जॉब मौजूद हैं जो कि जनाब असिस्टेंट एस एल डी ए, असिस्टेंट पंजाब पुलिस ओल्ड केस, सोशल वेलफेयर ऑफिसर, जूनियर क्लर्क, जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर, कस्टम इंस्पेक्टर, सब इंस्पेक्टर, एएसआई, डिस्ट्रिक्ट डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन स्पेशल एजुकेशन, और इसके अलावा असिस्टेंट डायरेक्टर पैसी। इसके अलावा और भी बहुत सी जॉब जो मौजूद हैं, तमाम स्टूडेंट जो इसकी तैयारी कर रहे हैं। तो हमारी एकेडमी का जनाब एक नया सेशन स्टार्ट हो रहा है कल 9 मार्च बरोज़ एतवार रात को 9 बजे जूम ऐप के ऊपर जो है ये हमारा सेमिनार होगा। आप तमाम स्टूडेंट जो है ज्वाइन करें और ये 45 डेज का सेशन होगा और इसकी 7,000 जो है फ़ीस होगी। डेली क्लास होगी, डेली टेस्ट होंगे, 40 टेस्ट होंगे और 30 लेक्चर होंगे। टेस्ट के लिए बाकायदा आपको डाटा भी प्रोवाइड किया जाएगा। इस के अंदर जाने से पहले इसके अलावा हमारी एकेडमी का जो है टेस्ट प्लानर सेकंड बैच स्टार्ट हो रहा है जनाब 10 मार्च से 20 अप्रैल तक। 2019 से लेकर 2024 के तमाम मॉडल पेपर का टेस्ट लिया जाएगा। पहले 4-4, उसके बाद 5-5, फिर 6-6, फिर एंड पे 8-8 मॉडल पेपर होंगे। फिर ग्रैंड टेस्ट लिया जाएगा और इसको भी आप ज्वाइन करना चाहते तो कर सकते हैं। इसके अलावा असिस्टेंट डायरेक्टर अकाउंट्स एंड बजट एंड अकाउंट्स, म्यूनसिपल ऑफिसर फाइनेंस, ऑडिट ऑफिसर, एडिटर, इसका भी जनाब हमारी सेशन चल रहा है। 2 मार्च से स्टार्ट हुआ था, तो 5 लेक्चर भी हो चुके हैं और 5 टेस्ट भी हो चुके हैं। इसको भी अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। आज जनाब मैं आपके साथ अपनी एकेडमी की थोड़ी सी शेयर करूँगा, क्योंकि हम नया सेशन स्टार्ट कर रहे हैं। तो बहुत से स्टूडेंट जो है उनके सवालात होते हैं कि सर आप, क्योंकि एकेडमी की जब प्रोग्रेस होती है तो फिर भी लोग जो है ना उसको रुझान देते हैं। ये हमें रिसेंटली हमारी एकेडमी के स्टूडेंट मोहम्मद सुहेब लाहौर से एक्साइज एंड टैक्सेशन इंस्पेक्टर, और इनकी 2 जॉब और भी हो चुकी हैं जो इनको वफाकी मुतसिब से भी असिस्टेंट का ऑफ़र आई है, लेकिन इन्होंने मैंने इनको कहा आप एक्साइज को ज्वाइन करना। इसकी सुनते हैं थोड़ी सी। इसके अलावा जनाब ये हम ना सीटीटी सेलेक्ट हुए हैं जनाब, हमारी एकेडमी के स्टूडेंट। अच्छा जी, इसके बाद जो है ये हमारी एकेडमी के स्टूडेंट जो जिनका ताल्लुक जी कहाँ से है। My name is Vidya Batul. I belong to district Dera Gali Khan. I am a regular student of Space City Academy since 2022. I feel आप तमाम स्टूडेंट जो हमारी इन तमाम पोस्टों को सुनना चाहते हैं, सुनने के बाद प्रॉपर तसल्ली के साथ ज्वाइन करना चाहते हैं, सफ़ेद जी की एकेडमी, ये हमारा लोगो है, इसको आपने देख के इसको ज्वाइन कर सकते हैं। ये बहावल नगर के जनाब बिल्कुल यंग स्टूडेंट जो कि सिलेक्ट हुए हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं फैसल शशि और मैं बिलोंग करता हूं तहसील मिंचनाबाद डिस्ट्रिक्ट बहावल नगर से। रिसेंटली मेरी सिलेक्शन एज अ फील्ड सुपरवाइज़र इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एजेंसी में हुई है। इस अपनी सिलेक्शन पर मैं सबसे पहले अल्लाह ताला का बहुत बहुत शुक्र गुज़ार हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझ पर करम फरमाया और मेरी सिलेक्शन हुई। उसके बाद करोड़ हा दरूद पाक उस हजूर अक़दस पर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं। मेरी इस वीडियो बनाने का मकसद आप सबको ये बताना है कि मैंने
سر حسنین صاحب کی اسپیس جی کے اکیڈمی کو جوائن کیا، اور میں سر حسنین صاحب سے پی پی ایس سی کی بھی تیاری کر رہا ہوں. اور اچھا جی، یہ جناب ہماری اکیڈمی کے بہت ہی ہونہار اسٹوڈنٹ ہیں السلام علیکم، میرا نام چینیوٹ سے. محمد حسین ہے، میں ڈسٹرکٹ سنیور سے بلانگ کرتا ہوں اور ابھی میری ریسنٹلی جاب ہوئی ہے جی ٹرانسفورن اور میرٹ نمبر 37. جی جناب، یہ 37 پہ ہیں. ان کی جونیئر پیٹرول آفیسر کی طور پہ بھی جاب ہوگی. اس کے علاوہ اور بھی بہت سے اسٹوڈنٹ ہیں جو کہ اپنے آفس میں بیٹھ کے جناب ہمیں رپلائی. السلام علیکم، میرا نام نشابہ نرگس ہے اور میری پی پی ایس سی کے تھرو ایز اے لٹریسی کوآرڈینیٹر سلیکشن ہوئی تھی. ریسنٹلی میری پوسٹنگ ڈسٹرکٹ اٹک میں ہوئی ہے. الحمدللہ میں بہت خوش ہوں کہ میں نے اپنی منزل کو اچیو کر لیا ہے اور یہاں تک پہنچنے میں مجھے سر حسنین صاحب کی گائیڈ لائن سے ان کے اچھا جی، یہ تھوڑے سے جناب میں نے آپ کو دکھانے تھے کہ جناب ہماری اکیڈمی کے اسٹوڈنٹ جو ہے کس طرح سلیکٹ ہوئے ہیں. ایسے تمام اسٹوڈنٹ جو لیکچر لینا چاہتے ہیں، 30 لیکچر دیے جائیں گے، 40 وی آئی پی ٹیسٹ لیے جائیں گے، ٹیسٹ کا ڈیٹا آپ کو پرووائڈ کیا جائے گا، کلاس کی ریکارڈنگ بھی پرووائڈ کی جائے گی، اور آپ کو جو ٹیسٹ کے لیے ٹائم ہوگا وہ آپ کو تقریباً جب لنک آئے گا تو اگلے 12 گھنٹے کے لیے ویلڈ رہے گا. ٹیسٹ کا جو کلاس کی ٹائمنگ ہوگی وہ جناب رات کے 9 بجے ہوگی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے رمضان المبارک مہینہ چل رہا ہے تو افطاری کے نماز تراویح کے بعد ہوگی. تو یہ جناب امپورٹنٹ چیز تھی. اس کے علاوہ ہماری اکیڈمی کا ٹیسٹ سیشن چل رہا ہے جناب. اس کی ہماری 7,000 فیس ہے، اس کی ہماری 3,000 فیس ہے. جبکہ جو ایڈیٹر کی جاب جوائن کرنا چاہ رہے ہیں اس کا جناب ہمارا 45 دن کا سیشن ہے، 30 لیکچر 30 ٹیسٹ ہوں گے اور اس کی 6,000 فیس ہے. دوبارہ جناب کہنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آپ تیاری کرتے ہیں، جب آپ ایک پراپر چینل کو جوائن کرتے ہیں تو آپ ضرور کامیاب ہوتے ہیں. آپ نے ہماری اکیڈمی کا جناب سپیج جی کی اکیڈمی کا فیس بک پیج ہے، اس کو کلک کرنے کے بعد یہاں پہ آپ نے فوٹو پہ کلک کرنا ہے. فوٹو پہ کلک کریں گے تو آپ کو یہ سارے فوٹو نظر آئیں گے جو اب تک ہماری اکیڈمی کے اسٹوڈنٹ جو ہے سلیکٹ ہو چکے ہیں. کیونکہ جتنے بھی اسٹوڈنٹ سلیکٹ ہوئے ہیں سب کا انٹرویو تو ہم نے اپلوڈ نہیں کیا ہوا، کچھ لوگوں کا کیا ہوا ہے، کچھ لوگ شوق سے کرتے ہیں، کچھ جو ہے کسی کو ہم کہتے ہیں کہ جناب آپ کی کوالیفیکیشن جو ہے وہ زیادہ امپورٹنٹ ہے اور آپ جو ہے اس کے اوپر کریں. تو لہٰذا ایسے تمام اسٹوڈنٹ جو پی پی ایس سی کے اسپیرنٹس ہیں وہ جناب ہمارے اس سیشن کو جوائن کریں. انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہونے والا ہے. جو ہمارا ٹیسٹ سیشن ہے یہ جناب ضلع دار اے ڈی ایل ڈی اے ڈی پیسی اسسٹنٹ کی ڈفرینٹ کیٹیگری کی پوسٹ آتی ہیں. پی ایم ایس منسٹریل کوٹا ہو گیا، ہیڈ کلرک ہو گیا، سوشل ویلفیئر آفیسر، میونسپل آفیسر، انفورسمنٹ انسپکٹر، اے ڈی ایل ڈی اے، اسسٹنٹ ڈائریکٹر پالیسی، ڈپٹی ڈائریکٹر اسپیشل ایجوکیشن، جونیئر ٹریفک وارڈن، سب انسپکٹر اے ایس اے پولیس. ان تمام پوسٹوں کے لیے یہ جناب ویلڈ ہے ہمارا ٹیسٹ سیشن. اسی طرح جو ہمارا لیکچر سٹارٹ ہو رہا ہے جناب جس میں ٹیسٹ بھی ہوں گے اور جس میں کلاس دونوں ہوں گی، تو یہ اس کے اندر بھی جناب یہی والی پوسٹیں ہوں گی، ساری آپ کو تیاری کرائی جائیں گی. اور بہت سے محکمے ایسے ہیں ہمارے جو پنجاب گورنمنٹ جو ہے نئے محکمے بنا رہی ہے، اس میں بھی بھرتی آنے والی ہے. تو یہ جناب تمام اسٹوڈنٹ جو ہے اس کو جوائن کرنا چاہتے ہیں تو نیچے واٹس ایپ گروپ کا لنک بھی دیا ہوا ہے. یہ ہمارے واٹس ایپ گروپ کا واٹس ایپ چینل کا لنک ہے. اس کے علاوہ ہمارے نمبر بھی دیے ہوئے ہیں، تو آپ ان نمبر پہ رابطہ کر کے ہماری اکیڈمی کو جوائن کر سکتے ہیں. اگر آپ جوائن کر لیتے ہیں اور آپ کو 2-3 دن کے بعد بھی آپ کو سمجھ نہیں آ رہا، کوئی مسئلہ آ رہا ہے، کوئی پرابلم آ رہی ہے، تو آپ کو آپ کی پوری فیس واپس کر دی جائے گی، نہ کہ آپ کو جو ہے فیس کے لیے تنگ کیا جائے گا. نتھنگ، ایسی کوئی بات نہیں. ہم اپنے اسٹوڈنٹ کو ساتھ مکمل طور پر کوآپریٹ کرتے ہیں تاکہ اسٹوڈنٹ کو کسی بھی قسم کا کوئی پرابلم نہ ہو. تھینک یو ویری مچ جناب، بہت شکریہ. اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور جتنا ہو سکے اس کو جناب دوسرے لوگوں تک پہنچائیں تاکہ باقی لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں. تھینک یو ویری مچ، بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ ہماری ملاقات نیکسٹ ویڈیو میں ہوگی. تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.